वेलकम टू द बुक ब्रीफ। क्या हो अगर मैं आपसे कहूं कि अमीर बनने के लिए ना किसी को वॉल स्ट्रीट का माहिर बनने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अच्छा, ये सुनने में थोड़ा अजीब जरूर लगता है शुरू में। हाँ, बल्कि शायद थोड़ी सी सुस्ती यानी लेजीनेस एक आम इंसान को किसी बहुत ही एक्टिव और परेशान इन्वेस्टर से ज्यादा अमीर बना सकती है। बिल्कुल। और यही वजह है कि आज की इस गहरी और तफसीली गुफ्तगू का मकसद J.L. कॉलिंस की मशहूर किताब द सिंपल पाथ टू वेल्थ के बुनियादी उसूलों को समझना है। सही। हमारे पास इस किताब का खुलासा और कुछ इंतहाई अहम कॉन्सेप्ट्स मौजूद हैं। इस तज्ज़िये का बुनियादी मकसद ही ये देखना है कि मालियाती आज़ादी यानी फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल करना दरअसल कोई बहुत पेचीदा इल्म नहीं है। हाँ, लोग अक्सर समझते हैं कि इसके लिए पेचीदा इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजीज चाहिए होंगी या हाई फीस वाले एडवाइजर्स। और दिन रात मार्केट को देखना ज़रूरी है। सही कहा। लेकिन इस किताब का दावा बिल्कुल इसके बरक्स है। कॉलिंस का एक बहुत अहम कोट है कि सिंप्लिसिटी इज द की नोट ऑफ ऑल ट्रू एलिगेंस, यानी सादगी ही हर सच्ची खूबसूरती की बुनियाद है। वाकई असल में मालियाती मामलात को पेचीदा बनाने वाले अक्सर सिर्फ अपनी फीस और अपना मुनाफा देख रहे होते हैं। बिल्कुल यही मसला है। जब चीजें पेचीदा लगती हैं तो आम लोग डर कर एक्सपर्ट्स को फीस देते हैं, जबकि सच यह है कि सादगी ही सबसे बेहतर हिकमत अमली है। चलिए इस सादगी को ही थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं, क्योंकि दौलत बनाने के सफर का आगाज वाकई सिर्फ पैसे कमाने से नहीं होता। हाँ, बल्कि जो पैसा पहले से मौजूद है उसे जाया होने से रोकने से होता है। एग्जैक्टली। इसलिए सबसे पहली बात हमें कर्ज यानी डेट के हवाले से करनी चाहिए। अगर मैं इसकी एक आसान मिसाल दूं तो कर्ज एक ऐसी बाल्टी की तरह है जिसमें एक बड़ा सुराख हो। हाँ, एक बड़ा सुराख हो। अब चाहे कोई शख्स उस बाल्टी में कितना ही पानी डाल दे यानी अपनी आमदनी डाल दे, वो बाल्टी तो कभी नहीं भरेगी ना। बिल्कुल वैसा ही है। किताब के मुताबिक कर्ज आजकल की जिंदगी का आम हिस्सा जरूर बन गया है, मगर ये दौलत को तबाह करने वाला एक बेरहम दुश्मन है। और उस सुराख को बंद करना सबसे पहला कदम है। सही कहा। लेकिन यहाँ जो सबसे अच्छी बात इस किताब में है वो ये कि इसने कर्ज को महज एक बुरी चीज कहकर नहीं छोड़ा। अच्छा, तो फिर कैसे वजाह किया है? असल में इसे नंबर्स और इंटरेस्ट रेट्स के हिसाब से वजह किया है। ये बात समझना जरूरी है कि हर कर्ज एक जैसा नहीं होता। किताब इसे 3 हिस्सों में तकसीम करती है। ठीक है। अगर किसी कर्ज पर इंटरेस्ट रेट 5% से ज्यादा है, जैसे कि क्रेडिट कार्ड्स होते हैं जहां रेट 15 या 20% तक चला जाता है, तो उसे हर हाल में फौरन खत्म करना चाहिए। ये वो सुराख है जो बाल्टी को हमेशा खाली रखेगा। सही। और अगर रेट थोड़ा कम हो? अगर इंटरेस्ट रेट 3 से 5% के दरमियान है तो उसे आहिस्ता आहिस्ता उतारा जा सकता है। लेकिन यहाँ जो बात बहुत तवज्जो तलब है वो ये है कि अगर इंटरेस्ट रेट 3% से कम है, हाँ, तो फिर क्या करें? तो अपने बचे हुए पैसे को कर्ज उतारने के बजाय इन्वेस्ट करना ज्यादा बेहतर है। वेट एक मिनट। अगर मैं इसे ठीक से समझ रही हूं तो किताब कह रही है कि कर्ज होते हुए भी लोग इन्वेस्ट करें। इसके पीछे की लॉजिक क्या है? इसकी वाज़ेह लॉजिक अपॉर्चुनिटी कॉस्ट और सीधे सीधे मैथ पर मबनी है। फर्ज करें किसी के पास एक ऐसी कार का लोन है जिसका इंटरेस्ट रेट 2% है। अच्छा। अब अगर वो शख्स अपना इजाफी पैसा उस लोन को जल्दी खत्म करने में लगा दे तो वो दरअसल अपने ही पैसे को बांध रहा है। जबकि अगर वो वही पैसा स्टॉक मार्केट में एक इंडेक्स फंड में डाल दे, जहां तारीखी तौर पर सालाना मुनाफा उमूमन 7 से 8% के करीब मिल जाता है। बिल्कुल, तो वो आसानी से उस 2% कर्ज की कीमत से ज्यादा कमा रहा है। ये सीधा हिसाब है कि पैसा कहाँ ज्यादा फायदा दे रहा है। मैथ्स तो वाकई समझ में आती है, लेकिन यहाँ मैं थोड़ा सा पुश बैक जरूर देना चाहूंगी। हाँ बिल्कुल, बताएं। किताब कर्ज को आमतौर पर दौलत का दुश्मन करार देती है, जबकि अगर हम कुछ इकोनॉमिस्ट्स की सुने तो वो गुड डेट यानी सरमायाकारी के लिए लिए गए कर्ज की बड़ी हिमायत करते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर कोई नया बिजनेस शुरू करने के लिए लोन लेना या घर लेने के लिए बड़ी मॉर्गेज लेना जिसकी कीमत बढ़ने का इम्कान हो। तो क्या किताब का ये नजरिया हकीकत को बहुत ज्यादा सादा यानी ओवर सिंप्लीफाई नहीं कर देता? ये एक बहुत ही वैलिड पॉइंट है और ये एक अहम सवाल खड़ा करता है। देखिए, इकोनॉमिस्ट्स जिस गुड डेट की बात करते हैं उसमें मैथमेटिक्स तो ठीक होती है, लेकिन वो लोग ह्यूमन बिहेवियर और रिस्क को भूल जाते हैं। अच्छा,
ہیومن بیہیویئر کس طرح؟ کتاب کا مقصد یہ ہے کہ عام انسان کو قرض کی عادت سے بچایا جائے، کیونکہ ہر قرض میں رسک لازمی شامل ہوتا ہے۔ اگر حالات خراب ہو جائیں، جیسے مثال کے طور پر بزنس فیل ہو جائے یا کسی کی جاب چلی جائے، صحیح، تو وہ جو گڈ ڈیٹ تھا وہ فوراً گلے کی ہڈی بن جاتا ہے۔ کالنز کے نظریے کے مطابق مالیاتی سفر کا اصل مقصد محض نمبرز بڑھانا نہیں ہے۔ تو پھر اصل مقصد کیا ہے؟ اصل مقصد ایک ایسی سٹیج پر پہنچنا ہے جسے وہ FU منی کہتے ہیں۔ اوہ واو، FU منی، یہ ٹرم سننے میں تھوڑی اگریسو لگتی ہے، لیکن لگتا ہے اس کے پیچھے جو آزادی کا تصور ہے وہ بہت گہرا ہے۔ جی بالکل گہرا ہے۔ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ کسی کے پاس اتنی دولت اور مالیاتی آزادی موجود ہو جس کی بدولت وہ کسی بھی ایسی نوکری، شرط یا حالات کو انکار کر سکے جو اس کی ویلیوز کے خلاف ہوں۔ یہ تو ایک بہت بڑی آزادی ہے نا؟ اب فرض کریں کسی شخص پر بھاری مارگیج یا کسی بزنس لون کا بوجھ ہے اور اس کا باس اس کے ساتھ برا برتاؤ کرتا ہے، تو وہ شخص جاب نہیں چھوڑ سکتا کیونکہ اسے ہر مہینے بینک کو پیسے دینے۔ ایگزیکٹلی، وہ مجبوراً ایسی چیزیں برداشت کرتا ہے جو وہ آزاد حالات میں کبھی نہ کرتا۔ اس لیے قرض کو کم سے کم رکھنا ہی انسان کو اصل طاقت اور سکون دیتا ہے۔ صحیح۔ تو اگر ہم یہ مان لیں کہ FU منی جمع کرنے کے لیے قرض والی بالٹی کا سراغ بند کرنا لازمی ہے، تو دماغ میں فوراً اگلا سوال آتا ہے کہ اب اس بالٹی کو تیزی سے بھرا کیسے جائے؟ ہاں، یہ سب سے اہم سوال ہے، کیونکہ صرف کیش جمع کر کے رکھنے سے تو انفلیشن یعنی مہنگائی اس پیسے کی قدر کم کر دے گی۔ تو لوگ اکثر شارٹ کٹس ڈھونڈتے ہیں، وہ کسی میجک بینز یعنی راتوں رات امیر بننے والی اسکیمز کی تلاش میں نکل پڑتے ہیں۔ اور ایسی اسکیمز ہوتی نہیں ہیں۔ بالکل، ایسی ٹپس جن سے پیسہ ایک مہینے میں دگنا ہو جائے، یہ سب دھوکہ ہی لگتا ہے۔ سادگی کا رستہ کچھ اور ہی کہتا ہوگا۔ بالکل، اور یہاں کتاب کا واضح اصول ہے کہ if it sounds too good to be true, it is۔ اصل جادوئی پھلیاں کوئی راز نہیں ہے، بلکہ وہ انڈیکس فنڈز ہیں۔ انڈیکس فنڈز، یہاں جیک بوگل اور وینگارڈ کا ذکر کرنا تو بہت ضروری ہو جاتا ہے۔ صحیح کہا، جیک بوگل نے ہی عام لوگوں کے لیے لو کاسٹ انڈیکس فنڈز متعارف کروائے تھے۔ پہلے لوگ مہنگے فنڈ مینیجرز کو بھاری فیس دیتے تھے تاکہ وہ ان کے لیے بہترین شیئرز چنیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ وال سٹریٹ کے بڑے بڑے ماہرین بھی لمبے عرصے میں مارکیٹ کی عام رفتار کو بیٹ نہیں کر پاتے۔ یہاں پر بات واقعی بہت دلچسپ ہو جاتی ہے۔ بالکل، کیونکہ عام انسان جب سٹاک پکنگ کرتا ہے تو وہ پھنس جاتا ہے۔ اگر اسے آسان الفاظ میں کہوں تو عام انسان کا خود الگ الگ شیئرز چننے کا عمل بالکل ایسا ہی ہے جیسے کسی عام شخص کا بنا کسی ٹریننگ کے باکسنگ رنگ میں محمد علی سے مقابلہ کرنا۔ کیا خوب مثال دی ہے آپ نے، نتیجہ تو پہلے سے طے ہے نا؟ تو آخر ایک انڈیکس فنڈ کرتا کیا ہے؟ مثال کے طور پر کتاب بار بار VTSAX کا ذکر کرتی ہے۔ یہ کام کیسے کرتا ہے؟ اصل امریکہ کی تقریباً ہر پبلک کمپنی کا ایک چھوٹا سا حصہ خرید رہا ہوتا ہے۔ ایپل، ایمیزون، مائکروسافٹ سے لے کر چھوٹی کمپنیز تک سب اس میں شامل ہوتی ہیں۔ یعنی پوری اکانومی کا حصہ؟ بالکل، تو جب اکانومی آگے بڑھتی ہے تو سرمایہ کار کا پیسہ بھی خود بخود بڑھتا ہے۔ اس میں کسی مینیجر کو یہ گیس کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ کل کون سا شیئر اوپر جائے گا، اور اسی لیے فیس بہت کم ہوتی ہے۔ اور اس فیس کا کم ہونا ہی اصل گیم چینجر ہے۔ اس لیے عقل مندی اس میں ہے کہ ان سے لڑا نہ جائے بلکہ پوری مارکیٹ کو ہی خرید لیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ انڈیکس فنڈ کامیاب رہتا ہے۔ جب کسی کا پیسہ پوری مارکیٹ میں لگا ہو تو وہ کسی ایک کمپنی کے ڈوبنے کے رسک سے مکمل آزاد ہو جاتا ہے۔ اسی کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس ایک بڑی رقم ہے تو وہ ٹکڑوں میں بانٹ کر تھوڑا تھوڑا انویسٹ کرے تاکہ مارکیٹ کے اتار چڑھاؤ سے بچا جا سکے۔ عام طور پر لوگ یہی مشورہ دیتے ہیں۔ صحیح نا، کہ یہ محفوظ طریقہ ہے۔ تو کتاب اسے کیوں غلط کہتی ہے اور ایک ہی بار میں یعنی لم سم لگانے کا مشورہ کیوں دیتی ہے؟ یہ تجزیہ بھی اسی سادگی اور میتھمیٹکس پر مبنی ہے۔ اگر ہم سٹاک مارکیٹ کی تاریخ دیکھیں تو لانگ ٹرم میں مارکیٹ ہمیشہ اوپر کی طرف ہی جاتی ہے۔ ہاں، یہ تو ایک حقیقت ہے۔ تو جب کوئی شخص تھوڑا تھوڑا کر کے پیسہ لگاتا ہے یعنی DCA کرتا ہے تو دراصل وہ بنا بتائے مارکیٹ ٹائمنگ کی ایک شکل اپنا رہا ہوتا ہے۔ اچھا، مطلب وہ اس توقع میں ہوتا ہے کہ شاید اگلے مہینے مارکیٹ نیچے گرے گی تو وہ سستے میں شیئرز خرید لے گا۔ صحیح پکڑا آپ نے، لیکن کیونکہ مارکیٹ کا عمومی رجحان اوپر جانے کا ہے، اس لیے DCA کا نتیجہ اکثر یہی نکلتا ہے کہ سرمایہ کار بڑھتی ہوئی قیمتوں پر چیزیں خرید رہا ہوتا ہے۔
یعنی وہ کیش رکھ کر اپنے ہی منافع کا نقصان کر رہا ہے۔ جی بالکل، اگر پیسہ دستیاب ہو تو اسے فوراً مارکیٹ میں ڈال دینا چاہیے تاکہ وہ فوری طور پر کمپاؤنڈ انٹرسٹ کمانا شروع کر دے۔ ڈی سی اے کو کتاب صرف ایک ایسی چیز مانتی ہے جو لوگوں کو نفسیاتی طور پر سکون دیتی ہے۔ تو اس سب کا اصل مطلب کیا ہے؟ اگر انویسٹمنٹ کا طریقہ واقعی اتنا ہی سادہ اور واضح ہے کہ قرض ختم کرو، انڈیکس فنڈز خریدو اور پیسہ ایک ساتھ لگا کے بھول جاؤ، تو پھر ہر کوئی امیر کیوں نہیں بن جاتا؟ اصل مسئلہ فائنانس کے کسی پیچیدہ فارمولے میں نہیں ہے، بلکہ انسانی دماغ میں چھپا ہے۔ جذبات ہی وہ چیز ہیں جو اچھے بھلے سرمایہ کار کو ڈبا دیتے ہیں۔ جذبات؟ آپ کا مطلب ہے جب مارکیٹ کریشز آتے ہیں؟ ہاں، جب مارکیٹ تیزی سے نیچے گرتی ہے، اور کریشز تو اکانومی کا ایک لازمی حصہ ہیں، یہ تو آنے ہی ہیں۔ اس مارکیٹ کریش کو سمجھنے کے لیے میں ایک مثال دیتی ہوں۔ مارکیٹ کریش بالکل ہوائی سفر میں آنے والے شدید جھٹکوں یعنی ٹربیولنس کی طرح ہے۔ صحیح مثال ہے۔ فرض کریں اچانک پلین ہوا میں ہچکولے کھانے لگتا ہے، لائٹ جلتی ہے اور لوگ گھبرا جاتے ہیں، لیکن اس وقت کوئی عقلمند مسافر پلین کا دروازہ کھول کر ہوا میں چھلانگ تو نہیں لگاتا نا؟ بالکل نہیں لگاتا۔ وہ اپنی سیٹ بیلٹ اور مضبوط کر لیتا ہے اور بھروسہ رکھتا ہے کہ جھٹکے وقتی ہیں، لیکن جب سٹاک مارکیٹ گرتی ہے تو اکثر لوگ ڈر کر اپنے شیئرز بیچ دیتے ہیں۔ یعنی وہ دراصل اس جہاز سے چھلانگ لگا دیتے ہیں جو ٹربولنس سے گزر رہا ہوتا ہے۔ یہ مثال اس نفسیاتی کشمکش کو بہترین طریقے سے واضح کرتی ہے۔ ہمارے دماغ ہارڈ وائرڈ ہیں فائٹ اور فلائٹ رسپانس کے لیے، اور اس خطرے کی حالت میں خوف کا شکار ہو جانا فطری بات ہے۔ بالکل۔ اور یہاں کتاب کا ایک انتہائی زبردست کوٹ یاد آتا ہے، ٹفن اپ کپ کیک۔ یہ سننے میں تھوڑا سخت لگتا ہے، لیکن مقصد جذبات کو مضبوط بنانا ہے۔ لالچ اور خوف سرمایہ کار کے سب سے بڑے دشمن ہیں۔ اس لیے بائی اینڈ ہولڈ یعنی خریدو اور سنبھال کر رکھو والی اسٹریٹجی دماغ کے لیے سب سے مشکل کام بن جاتی ہے، کیونکہ اس میں آپ کو کچھ نہ کرنے کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ صحیح کہا۔ اگر کوئی شخص ٹربولنس کے دوران سیٹ بیلٹ باندھ کر بیٹھا رہے گا تو نتیجہ ہمیشہ اس کے حق میں ہوگا۔ مالیاتی طور پر امیر ہونے سے پہلے نفسیاتی طور پر مضبوط ہونا لازمی ہے۔ ٹھیک ہے، اب فرض کریں کہ کسی انسان نے اپنے جذبات پر قابو پا لیا، قرض سے دور رہا، انڈیکس فنڈز لیے اور اب وہ اپنی منزل پر پہنچ گیا ہے، یعنی ریٹائرمنٹ قریب ہے۔ تو اب اپنی جوڑی ہوئی دولت کو استعمال کیسے کرنا چاہیے تاکہ یہ کبھی ختم نہ ہو؟ اگر ہم اسے بڑی تصویر کے ساتھ جوڑیں تو اس پورے سفر کو دو اہم حصوں میں بانٹا جا سکتا ہے۔ پہلا حصہ ہے ویلتھ ایکیومولیشن سٹیج، یعنی دولت جمع کرنے کا دور، جہاں سارا فوکس سٹاکس پر ہوتا ہے۔ اور جب منزل قریب آتی ہے تو دوسرا دور شروع ہوتا ہے، ہاں، جسے ویلتھ پریزرویشن سٹیج کہتے ہیں۔ یہاں کتاب مشورہ دیتی ہے کہ 75% حصہ سٹاکس میں رکھا جائے، 20% بانڈز میں جیسے کہ VBTLX فنڈ، اور 5% کیش میں۔ یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ سٹاک سے پیسہ نکال کر بانڈز میں کیوں رکھا جائے جبکہ سٹاکس زیادہ منافع دیتے ہیں؟ اس کی وجہ وہی ٹربیولنس ہے جس کا ہم نے ذکر کیا۔ ریٹائرمنٹ میں سب سے بڑا خطرہ سیکوینس آف ریٹرنز رسک کہلاتا ہے۔ اگر کسی نے جاب چھوڑی اور اگلے ہی سال مارکیٹ کریش ہو گئی تو اب اسے اپنے گھر کے خرچے پورے کرنے کے لیے اپنے سٹاکس سستے داموں یعنی گھاٹے میں بیچنے پڑیں گے۔ یہ تو تباہ کن ہو سکتا ہے۔ ایگزیکٹلی۔ لیکن اگر اس کے پاس 20% بانڈز اور کیش موجود ہیں تو وہ مارکیٹ کریش کے دوران وہاں سے پیسہ نکال سکتا ہے۔ بانڈز اس گرتی ہوئی مارکیٹ میں ایک شاندار کشن کا کام کرتے ہیں۔ یہ کشن والی لاجک بہت زبردست ہے، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ ہر سال کتنا پیسہ نکالا جا سکتا ہے؟ لوگوں کو ڈر رہتا ہے کہ کہیں ان کا پیسہ ان کی زندگی میں ہی ختم نہ ہو جائے۔ اس ڈر کا بہترین جواب ٹرینٹی یونیورسٹی کے اساتذہ کی ایک مشہور تحقیق میں موجود ہے، جسے 4% رول کہا جاتا ہے۔ اچھا، یہ رول واضح طور پر کیا کہتا ہے؟ اس کا نچوڑ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی سالانہ ضروریات کا 25 گنا حصہ جمع کر لے، مثال کے طور پر اگر سال کا خرچہ $40,000 ہے تو اس کا 25 گنا یعنی $1 ملین جمع کر لے۔ ٹھیک ہے، $1 ملین ہو گئے۔ پھر اس 1 ملین میں سے ہر سال صرف 4% یعنی پہلے سال $40,000 نکالتا رہے۔ ایسا کرنے سے 30 سال تک دولت ختم ہونے کا چانس صرف 4% رہ جاتا ہے۔ لیکن مارکیٹ تو عام طور پر 7 یا 8% ریٹرن دیتی ہے، تو لوگ 7% کیوں نہیں نکال سکتے؟ صرف 4% کیوں؟ کیونکہ آپ کو مہنگائی یعنی انفلیشن کو بھی بیٹ کرنا ہوتا ہے،
और बुरे सालों का असर भी बर्दाश्त करना होता है। अगर मार्केट 8% बढ़ती है और इन्फ्लेशन 3% है तो असल मुनाफा 5% बचा। अच्छा, तो 4% निकालना एक सेफ मार्जिन देता है। बिल्कुल। हालांकि अगर सरमायाकारी की फीस कम है तो कुछ हालात में लोग 6 से 7% तक भी निकाल सकते हैं, लेकिन 4% का उसूल एक निहायत महफूज बुनियाद फराहम करता है। बहुत खूब। अच्छा, दौलत इस्तेमाल करने के हवाले से एक और बड़ा अहम पहलू है चैरिटीज, यानी खैरात करना। किताब का इस बारे में नुक्ता नज़र क्या है? क्योंकि लोग तो 10-12 मुख्तलिफ जगहों पर थोड़ा थोड़ा पैसा देना पसंद करते हैं। यहाँ जो बात दिलचस्प है वो ये है कि किताब इस रिवायत से हटकर मशवरा देती है। कॉलिंस का मानना है कि एक ही चैरिटी को बड़ी रकम देना ज़्यादा बेहतर है। इसके पीछे वजूहात क्या हैं? हर चैरिटी को चलाने के कुछ इंतज़ामी अखराजात होते हैं। अगर कोई शख्स $100 10 इदारों को देता है तो काफ़ी हिस्सा तो सिर्फ एडमिनिस्ट्रेशन में चला जाएगा, जबकि एक बड़ी रकम देने से उस चैरिटी को ठोस काम करने का मौका मिलता है और असरात बहुत ज़्यादा होते हैं। ये तो बहुत ही प्रैक्टिकल बात है। और अपने रोज़मर्रा के हिसाब किताब को सादा रखने के लिए अपने अकाउंट्स को ऑटोमेट कर देना चाहिए। डिविडेंड्स और कैपिटल गेन्स सीधा स्पेंडिंग अकाउंट्स में भेज देना सबसे आसान तरीका है। सही बात है। तो अगर हम इस सारी गहरी गुफ्तगू का खुलासा करें तो निचोड़ ये है कि अमीर बनने के लिए बस अपनी आम आमदनी से कम खर्च करना, बचे हुए पैसे को महफूज इंडेक्स फंड्स में इन्वेस्ट करना और कर्ज से दूर रहना जरूरी है। बिल्कुल सही, और सिंप्लिसिटी इज द की नोट ऑफ ऑल ट्रू एलिगेंस। इस बात का वाज़ेह सबूत है कि सादगी से ही अमीर हुआ जा सकता है। आखिर में इस किताब और इस सारी डिस्कशन से आगे निकलकर मैं चाहता हूं कि हम सुनने वालों को एक नई और मुख्तलिफ सोच के साथ छोड़ें, एक ऐसा तसव्वुर जो वाकई जहन को झंझोड़ देता है। हाँ, और वो क्या है? अगर हम फर्ज करें कि इंडेक्स फंड्स और 4% का उसूल वाकई इतना कारगर है, और हकीकत में ये है भी, तो सोचिए कि अगर आने वाले वक्तों में दुनिया का हर इंसान इस तरीके से मालियाती तौर पर आज़ाद हो जाए तो इंसानी माशरे में काम यानी वर्क का तसव्वुर कितना बदल जाएगा। ये तो बहुत ही ज़बरदस्त सवाल है। अगर कोई भी पैसा कमाने की मजबूरी के तहत नौकरी ना करे तो क्या दुनिया का पहिया रुक जाएगा, या फिर इंसानियत उन बेमकसद कामों से आज़ाद होकर अपनी तवानाइयाँ फ़न, तहकीक और ऐसी इजादात की तरफ मोड़ देगी जो दुनिया को वाकई बेहतर बना सकती हैं? ये वाकई एक ऐसा सवाल है जो हमारी जिंदगियों के मकसद को एक नए जाविये से देखने पर मजबूर करता है। बिल्कुल। आज की इस गुफ्तगू में बस इतना ही। आगे की खोज आपकी अपनी सोच पर मबनी है।